أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وأنكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم وحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. اور اتاری ہم نے آپ پر کتاب سچی تصدیق کرنے والے سابقہ کتابوں کی اور ان مضامین کی اور ان کے مضامین نگہبان اور ان کے مضامین پر نگہبان ہیں تو تم حکم کرو ان کے موافق جو کہ اللہ نے اتارا ہے اور ان کی خوشی پر مت چلو سیدھا راستہ چھوڑ کر جو آپ کے پاس حق آ چکا ہے. ہر ایک کو ہم نے تم میں سے ایک دستور اور ایک راہ دی ہے اور اللہ چاہتا تو تم تمام کو ایک دن پر جمع کر دیتا لیکن تم کو آزمانا چاہتا ہے اپنے دیے ہوئے حکموں میں تو تم دوڑ کر لو خوبیاں یعنی نیک کاموں میں آگے بڑھو اور اللہ کے پاس تم تمام کو پہنچنا ہے. پھر وہ جس بات میں تم اختلاف کرتے تھے اس کو جتا دے گا اور یہ فرمائے کہ حکم کرو ان میں اس کے موافق جو اللہ تعالیٰ نے اتارا ہے اور مت چلو ان کے خوشی پر اور بچتا رہیے ان سے کہ آپ کو بہکا نہ دیں کسی ایسے حکم سے جو اللہ نے اتارا ہے آپ پر. پھر اگر نہ مانے تو جان لو کہ اللہ نے یہی چاہا ہے کہ پہنچا دے ان کو کچھ سزا ان کے گناہوں کی اور ان میں سے اکثر لوگ تو نافرمان ہیں. اب کیا یہ کفر کا فیصلہ چاہتے ہیں اور اللہ سے بہتر کون ہے فیصلہ کرنے والا یقین رکھنے والوں کے لیے. وانزل الیک الکتاب. مہیمن کے کئی معنی بیان کیے گئے ہیں یعنی قرآن مجید کو یہاں پر مہیمن کہا گیا تو اس کے معنی میں امین یعنی امانت دار غالب حاکم محافظ اور نگہبان ہر طرح کے معنی کے اعتبار سے قرآن کریم کا تمام آسمانی سابقہ کتابوں کے لیے مہیمن ہونا صحیح ہے. خدا کی ضمانت تورات انجیل وغیرہ آسمانی کتابوں میں ودیعت کی گئی تھی وہ کچھ زائد چیزوں کے ساتھ محفوظ ہے جس میں کوئی خیانت نہیں اور جو بعض فروعی مسائل تھے ان کتابوں میں اس زمانے یا ان کے مخصوص مخاطبین کے حسب حال تھی ان کو قرآن نے منسوخ کر دیا اور جو حقائق ناتمام تھی ان کی پوری تکمیل فرما دی اور جو حصہ اس وقت کے اعتبار سے غیر مہم تھا یعنی غیر اہم تھا اس کو بالکل نظر انداز کر دیا. یہود میں باہم کچھ نزاع ہو گئی تھی جھگڑا ہو گیا تھا. ایک فریق جس میں ان کے بڑے بڑے مشہور علماء اور مقتدا شامل تھے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر ہوئے اور جھگڑے کے فیصلے کی درخواست کی اور یہ بھی کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ عموماً قوم یہود ہمارے اختیار اور اقتدار میں ہے اگر آپ ہمارے موافق فیصلہ کر دیں گے تو ہم مسلمان ہو جائیں گے اور ہمارے اسلام لانے سے تقریباً یہود اسلام قبول کر لیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رشوتی اسلام کو منظور نہیں فرمایا اور ان کے خواہشات کی پیروی سے صاف انکار فرما دیا. اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی ہے. گزشتہ فائدہ من آیات کے جو شان نزول بیان کیے گئے اس سے صاف ظاہر ہے کہ آیت کا نزول بعد اس کے ہوا کہ آپ ان کے خوشی اور خواہش پر چلنے سے انکار فرما چکے تھے. تو یہ آیات آپ کے استقامت کی تصویب یعنی اور آئندہ بھی ایسی شان اور عصمت کو باقی رکھنے کے لیے بیان فرمائی گئی. اول تو کسی چیز سے منع کرنا اس کے دلیل نہیں کہ جس کو منع کیا جا رہا ہے
وہ اس ممنوع چیز کے ارتکاب کرنا چاہتا تھا۔ دوسرے انبیاء علیہ السلام کے معصومیت کا مطلب یہ ہے کہ خدا کی معصیت سے وہ بہت دور رہتے ہیں، اللہ کے نافرمان سے کبھی صادر ہو ہی نہیں سکتی، یعنی کسی کام کو یہ سمجھتے ہوئے کہ خدا اس کو ناپسند کرتا ہے وہ کریں ایسا ممکن نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے سے بڑھ کر کس کا فیصلہ ہوگا، یعنی جو لوگ خدا کی شہنشاہیت، رحمت کاملہ، علم محیط پر یقین کامل رکھتے ہیں، ان کے نزد دنیا میں کسی کا حکم خدا کے حکم کے سامنے لائق توجہ بھی نہیں ہو سکتا۔ پھر کیا وجہ ہے کہ لوگ احکام الہیہ کی روشنی آ جانے کے بعد اپنے خیالات، جنون و احوا یعنی خواہشات اور کفر و جاہلیت کے اندھیرے کی طرف جانا پسند کر رہے ہیں؟ گزشتہ سے جو مضمون چلا رہا تھا اس رکوع میں، پہلے دو آسمانی کتابوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہدم و نور، تورات کے لیے بھی یہ جملہ استعمال ہوا تھا اور انجیل کے لیے بھی کہ ہم نے اس کو ہدایت اور نور بنایا۔ اب قرآن مجید کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے آپ پر ایک کتاب نازل فرمائی سچی حق کے ساتھ، جو اپنے سے پہلے تمام آسمانی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے، یعنی قرآن مجید اگر نہ بتلاتا تو ہم کو پتہ بھی نہ چلتا کہ کون سی آسمانی کتابیں تھیں اور کس پر نازل ہوئی۔ پھر مزید قرآن کے ایک وصف بیان فرمایا وہ مہیمن علی، اور مہیمن کا ترجمہ آپ نے سنا غالب، محافظ، نگہبان، یہ تمام معنی اس کے اندر داخل ہیں، اس لیے کہ پہلے کی کتابوں کے حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے اس کے حاملین پر دی تھی اور قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے اپنے اوپر لی ہے۔ بارہ ہم سنتے ہیں صاف فرمایا ہم نے قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں، اور قرآن مجید کے بارے میں خاص طور پر فرمایا تبیان و کل شیء، اللہ تعالیٰ نے اس میں ہر چیز کا بیان جس کا تعلق شریعت اور دین سے ہے اس کو بیان فرما دیا۔ لہٰذا اب یہود یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو جبرن اپنے خواہشات کے موافق فیصلہ کرنے پر مجبور کریں۔ ارشاد ہوا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، آپ ان کے خواہشات پر مت چلیے، اور آپ چلتے بھی کہاں، آپ نے تو پہلے صاف انکار کر دیا تھا، لیکن اس سے انبیاء کرام کی عصمت کو بیان فرمایا گیا، ورنہ نعوذ باللہ کوئی نبی کسی غیر اللہ کی خواہش پر چلنے لگے تو اعتراض لازم آئے گا کہ اللہ کو بھی نہیں معلوم تھا کہ کس کو نبی بنانا چاہیے جو بند پوری کر رہا ہو، نعوذ باللہ من ذلک۔ یہ بہت نازک مسئلہ ہے۔ بعض لوگوں نے یوں کہہ دیا کہ انبیاء کرام حفاظت خول میں رہتے ہیں، جب تک اللہ حفاظت فرمائے حفاظت باقی رہتی ہے، اور وہ خول کے باہر آ کر حفاظت سے ڈگمگا سکتے ہیں۔ یہ جملہ صحیح نہیں ہے، عصمت انبیاء کے خلاف ہے۔ انبیاء کرام معصوم ہوتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کو ہادی اور رہبر بنا کر بھیجتا ہے، اور ہادی اگر ڈگمگانے لگے تو پھر توقع کس سے کی جائے گی؟ اس لیے فرمایا کہ ہم نے ہر ایک کے لیے ایک دستور اور ایک راہ بنائی ہے، شریعت کہتے ہیں شریعت کو، اور منہاج کے معنی طریقہ، یعنی ہر ایک کے لیے قانون اور دستور بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو اس بات پر بھی قادر ہیں کہ اگر چاہتے تو تم تمام کو ایک ہی دین اور ایک ہی دھرم کے اوپر قائم کر دیتے، کون سی طاقت تھی جو اللہ تعالیٰ کس سے روکتی، لیکن اس صورت میں جو آزمائش اور امتحان مقصود وہ ختم ہو جائے گا۔ فرمایا فاستبقوا الخیرات، تم بھلے کاموں میں ریس کرو، ایک دوسرے سے آگے بڑھو، تم تمام کو اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، پھر اللہ تعالیٰ جس چیز میں تم اختلاف کر رہے تھے وہاں پر واضح فرما دے گا۔ اور اس کے بعد آیت نمبر 49 میں یہ مسئلہ بیان کیا گیا، یہود کے چار بڑے سردار حضور کی خدمت میں آئے اور فرمایا کہ ہمارا آپ کے قوم کے ساتھ ایک مقدمہ چل رہا ہے، اگر آپ ہمارے خواہش کے مطابق فیصلہ کر دیں گے تو ہم ایمان لے آئیں گے، اور ہمارے ایمان لانے سے ماں باقی یہود بھی ایمان لائیں گے۔ گویا رشوت کے طور پر ایمان لانا چاہتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس بات کو ٹھکرا دیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ چاہے جس طرح رشوتی اسلام لانے کے بارے میں اظہار کریں، آپ ان کے پاس صاف صاف فرما دیجئے کہ میں اللہ کے قانون ہی کے مطابق فیصلہ کروں گا، اور آپ ان کے خواہشات کی ہرگز پیروی نہ کیجئے، ورنہ یہ تو آپ کو راہ راست سے بچکانے پر کمر کسے ہوئے ہیں۔ یاد رکھیے، ان لوگوں کو کہہ دو فَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ، اگر تم نہیں مانتے تمہارے اعمال بد کی سزا اللہ تعالیٰ تم کو دینا چاہتا ہے، اور تم میں سے اکثر تو فاسق ہی ہیں،
یعنی علانیہ اللہ کے احکام کے نافرمانی کرتے ہیں. اور اس رکوع کی آخری آیت ہے کہ یہ اپنے آپ کو حاملین تورات اور شریعت موسوی کے متبع کہتے ہیں لیکن اس کے باوجود جاہلیت کا اور کفر کا فیصلہ پسند کر رہے ہیں. ذرا ان کو سمجھا دو, اللہ سے بڑھ کر کس کا فیصلہ ہو سکتا ہے مگر یہ ان لوگوں کے لیے, لقوم یوقنون, جو اللہ تعالیٰ کے احکام پر یقین رکھتے ہیں, ایمان کامل ہے. اور جن کے ایمانی برائے نام ہے پھر ان سے توقع فضول ہے, وہ تو اپنے نفس اور خواہشات کے پیروی کریں گے اور اس طرح گمراہ ہو جائیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ ان آیات سے ہم کو درس لینے کی توفیق عطا فرمائے کہ آسمانی کتاب کے ماننے کے باوجود انکار کرنا انسان کو کہاں پہنچاتا ہے. اللہم عافظنا من, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.